अस्सलाम वालेकुम। खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जहां भी नाज़रीन, हमने इससे पहले भी एक प्रोग्राम किया था FBR के सीनियर ऑफिसर मियां इब्राहिम के साथ। एक वाक़या पेश आया था पीर मसूद। वैसे तो पाकिस्तान में हर बंदा ही माफिया ग्रुप बन चुका है, लैंड माफिया है वो भी। तो इनकी जो है फार्म हाउस पर उसने धावा बोला था, इनकी फैमिली को हरासा किया था। तो हमारे साथ मौजूद है आज मियां इब्राहिम साहब। उनसे पूछते हैं कि सर उस वाक़े का क्या बना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर सबसे पहले तो ये बताएं कि पीर मसूद कब से आपको जानता है, कब से वो आपके फार्म हाउस के पीछे था? क्योंकि वो उसी एरिए में होता है और जी। हम भी वहाँ के रिहायशी हैं जी, और जद्दी मालिक हैं। शनासाई तो पुरानी है, लेकिन मैं हैरान हूँ कि उसने ये जुर्रत कैसे की एक शरीफ आदमी के साथ ये करने की। मुझे तो बड़ी पशेमानी हुई उसके तमाम इस एक्ट से जो उसने किया। एक अच्छे इंसान और एक इज़्ज़तदार आदमी के साथ जो उन्होंने ये काम किया है, ये कहीं भी इसकी अच्छाई हम नहीं कह सकते। बहुत बुरा किया है कि हमारे जैसे लोगों के साथ इसने ये किया, तो बाकियों के साथ तो वो दस्ताने ज़बों हाल हैं, हर जगह हर बंदा उसको जानता है। अच्छा सर, आपने जैसे पहले भी बताया था प्रोग्राम में कि आपकी फैमिली को उसने हरासा किया, तो ये मतलब उसका मकसद क्या था? आपकी उस जगह पर कब्जा करना था, आपको सिर्फ परेशान करना था, क्या मकसद था उसका? बेसिकली जी ये जो जितने भी लैंड माफियाज़ हैं, अगर मैं थोड़ी सी अभी मैं क्योंकि मुझ पे ज़िंदगी में फ़र्स्ट टाइम ये वाक़या तो पेश आया, तहकीकात की हैं और उस पर पढ़ा है, और मेरे ख़्याल में ये एक आम आदमी के लिए लर्निंग भी है जी कि मेरा जो भी बंदा ये प्रोग्राम देख रहा है तो उसके लिए ये एक लर्निंग है कि ये जो माफियाज़ हैं ये ऑपरेट कैसे करते हैं। ये दत्था होता है जी बंदों का, आते हैं आपको हरासा करते हैं, और जो भी ज़मींदार है यहाँ पे छोटा, और पिंडी डिस्ट्रिक्ट जो पोटवार है, आपको पता है कि यहाँ पे लैंड ऑनर छोटे छोटे हैं और उसमें एक एक खसरे में दो दो तीन तीन मालकान होते हैं। ये इनके लिए बेहतरीन एसेट होते हैं, ऐसे लोगों के लिए डराना धमकाना और कब्ज़ा कर लेना। अनफॉर्चुनेटली हम पढ़े लिखे हैं जी, फैमिली भी पढ़ी लिखी है, हमने ये सब कुछ देखा हुआ है। हम खड़े हो गए, आवाज़ बने आम आदमी के जी कि आपका भी वही राइट है, कोई हमने ऐसा नया काम बिल्कुल नहीं किया। थैंक्स अल्लाह फर्स्ट और सीनियर पुलिस ऑफिसर कि हमारी दाद रसी हुई, हमारी बात सुनी गई। सर आपने FIR कटाई तो उसके बाद क्या पुलिस ने क्या रवैया अपनाया? उसका पीर मसूद को कोई गिरफ्तारी हुई या उसके ऊपर हाथ डाला गया? अनफॉर्चुनेटली जी जो लोकल पुलिस है उसने पीर मसूद को बिल्कुल गिरफ्तार नहीं किया। अच्छा, वो चला गया? वो चला गया, वो उसको सपोर्ट कर रहे हैं। सीनियर लेवल पे ऐसा नहीं है, क्योंकि वो आपको एक इनपुट दे दूं कि वो जो चौकी है हमारी, अच्छा। वो पिछले 20-25 साल से उसी पीर मसूद की बिल्डिंग में है। अच्छा। और ये सारा उसको जो नीचे से लेके ये जो इनके ऑफिसर्स होते हैं अप टू द रैंक ऑफ DSP या इससे नीचे इंस्पेक्टर, वो सारे उसके जानने वाले हैं, और बड़ा मुश्किल होता है ऐसे बंदे को मैनेज करना, हैंडल करना। सर आपकी मैं बात काट रही हूँ, ये जो ऐसे माफियाज ग्रुप होते हैं जैसे पीर मसूद है, इनके अपने इलाके के MPS से अपने पुलिस वालों से ताल्लुकात इतने मजबूत होते हैं, इसलिए शायद आम आदमी पर हाथ नहीं डाल सकता। बिल्कुल आपने सही कहा जी। पिछले 35 साल से वहाँ का जो सबसे बड़ा हमारे 35 साल जिनका अरूज रहा है चौधरी निसार अली ख़ान, उसके बड़े क्लोज रहे, और पुलिस तो इनके ताबे थी जी। हता कि इनको पुलिस के ताबे होना था। अनफॉर्चुनेटली पुलिस इनके ताबे थी। वो दहशत, वो जालियत लोगों की, उन्हें पता कि पता नहीं हमारा ये क्या कर लेंगे, इसकी बिल्डिंग में थाना है, ये तो कुछ भी कर सकता है। तो गरीब आदमी तो सोच भी नहीं सकता जी। वो ऐसे तो कभी ज़िंदगी में ये खुद बाहर नहीं आया, इतना पावरफुल अपने आप को बताता था। ये तो उसकी बदकिस्मती है कि खुद आ गया, कभी किसी ने देखा नहीं। वहाँ पे ऐसे लोग हैं जो जिन्होंने कभी उसकी शक्ल भी नहीं देखी। आगे लोग रखे हुए थे, आगे हैंडलर हैं जी, बिल्कुल इसने आगे हैंडलर रखे हुए थे। और मैं थोड़ा सा आपको ये भी बता दूँ, इस माशरे की जो मुझे अंदाज़ा हुआ है कि जितने ये बदमाश टाइप लोग हैं, पहले अड्डों पे होते थे, अब इन्होंने लैंड ग्रैबिंग शुरू कर दी है। आप देखें इनको, इन्होंने क्या गेम की है, पहले जत्था रखते हैं, ठीक है, फिर ये क्या करते हैं मैम के इनके बच्चे खुद वकील होते हैं, ठीक है, फिर ये ब्लैकमेल करते हैं आपको अदालतों में विद दी हेल्प ऑफ डिस्ट्रिक्ट बार प्रेसिडेंट एंड जनरल सेक्रेटरी, ठीक है ना। आम आदमी तो सोच भी नहीं सकता इनके सामने खड़ा होना कि इनके पहले आपने लोग आपको डराएंगे, 15-20 बंदे गाड़ियों पे आ जाएंगे, आप 2-4 लोग होंगे, फिर क्या करेंगे? अगर बदकिस्मती से इन पे FIR कट ही जाए तो पुलिस इनको गिरफ्तार नहीं करेगी, इनकी दाद रसी हो जाएगी। अगर फिर भी आप आगे चले जाए अगले स्टेप पे, तो फिर ये क्या करेंगे? अपने इनको बच्चे को वकील होगा। आप देख लें जितने बड़े बड़े लैंड ग्रैबर हैं, आप इनकी डिटेल स्टडी कर लें। मैं तो कहूँगा आपको इस पर एक प्रोग्राम करना चाहिए था। आप देखेंगे कि उन्हीं के बच्चे आगे वकील होंगे। अच्छा, वो सारा जत्था बन के अदालत के आगे पेश हो जाएंगे।
ٹھیک ہے جی, عدالت پہ پریشرائز کریں گے, اپنے وکیل, اپنی عدالتیں, سب کچھ سب کو. پہلے انہوں نے تھانے پہ پریشرائز کیا, اپنی بلڈنگیں دی ہیں, وہاں پہ بندہ کو بچ نکلا, پھر یہ جائیں گے عدالت میں, اس کو پریشرائز کریں گے. اور آپ اندازہ لگائیں پھر کیا کریں گے, اس بار کے پریزیڈنٹ جنرل سیکرٹری کو لے کے اس پہ کریں گے تاکہ ہمیں کوئی نہ پوچھے. اگر کوئی انفارچونیٹلی کے سامنے کھڑا بھی ہو جائے, تھرڈ سٹیج بڑی امپارٹنٹ ہے, آپ اندازہ لگائیں. پھر یہ اب انہوں نے دیکھا کہ کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا, مجھے بڑے بڑے منسٹرز اور بڑے بڑے عماء فون کر رہے ہیں کہ جی آپ پیچ اپ کر لیں پیر مسعود کو بچانے کے لیے. یس, او بھائی ہم نے قانون کا, ہم نے راستہ منگا ہے, ہمارے پاس لا اینڈ آرڈر ہے, ہم نے اس کے تحت انصاف لینا ہے. اگر ہم جیسے بندے بھی ان کے آگے جھک جائیں گے, ان کے ساتھ کمپرومائز کر لیں گے, غریب آدمی تو سوچ ہی نہیں سکتا جی, نہ وہ افورڈ کر سکتا ہے نہ سوچ سکتا ہے. ہمیں کیونکہ اللہ نے نالج دی ہے جی, پڑھ لکھ گئے اور ماں باپ کی دعا ہے ہم اس مقام پہ پہنچ گئے کہ ہم سامنے کھڑے ہو گئے, ان کو فیس کر رہے ہیں, کوئی مشکل نہیں ہے. یہ اتنے کمزور لوگ ہیں, اتنے کمزور لوگ ہیں, خدا کی قسم مجھے ترس آتا ہے. سر آپ نے جیسے کہا کہ پیر مسعود, اس کا جو لینڈ مافیا سے کوئی پرانا تعلق بھی ہے, کوئی کسی اور کی زمین پر بھی قبضہ کیا, کوئی آپ نے ہسٹری اس کی جب نکالی ہے, کوئی پتہ چلا ہے کسی اور کو بھی اس نے ایسی ڈرایا؟ مجھے مزے کی بات آپ کو بتا رہا ہوں, مجھے وہاں کے لوکل صحافیوں نے, بڑے لوگوں نے نا, وہ سارے علاقے کے نا وہ فرد لا کے دیے کہ ان کی کہاں کہاں پہ زمینیں ہیں. اور مزے کی بات ہے, نہ کوئی کاروبار ہے, نہ ان کا کوئی اینٹین ہے, نہ ان کا کوئی بزنس ہے, کوئی کام نہیں. آپ اندازہ لگا ان کے پاس گاڑیاں کدھر سے آ گئی, بدماشی سے, اور ان کے پاس ہزاروں کنال زمین. اللہ تعالیٰ آپ کو اور دے جی, ہم تو نہیں کہتے, ان کے پاس پیسہ بھی آنا چاہیے, سب کچھ ہونا چاہیے. ہم ڈیو ٹیکس تو دو یار, ہم لوگ نوکریوں والے اپنی تنخواہ سے ٹیکس کٹاتے ہیں, بزنس مین اپنے بزنس کا ٹیکس دیتے ہیں. ان کے ایسٹ دیکھیں تو اربوں میں ہیں, ٹیکس میں یہ رجسٹرڈ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, بدماشی کی پوزیشن یہ ہے کہ 10 ویگو ڈالے رکھے ہوئے ہیں, ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. عام آدمی تو تصور بھی نہیں کر سکتا. کاروبار کیا ہے جی, صرف بدماشی. پچھلے 35 سال سے تو ہم دیکھ رہے ہیں, کسی بندے کی تو ضرورت نہیں ہوتی تھانے چونترے میں ان کے خلاف کوئی درخواست دے, ایف آئی آر تو دور کی بات. تو سر آخر میں کوئی میسیج دینا چاہیں ایسے مافیاز کے خلاف اور پیر مسعود جیسے لوگوں کے لیے, کہ لوگوں کو اب کھڑے ہونا ہوگا کہ ہر انسان پاکستان میں اپنی جگہ پہ مافیا بنا ہوا ہے, عام آدمی کے لیے؟ دیکھیں جی, میری پوری قوم کو پیغام ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے ساتھ ہونی چاہیے, آپ کو اپنے اوپر یقین ہونا چاہیے. خدا کی قسم یہ بہت کمزور لوگ ہیں, صرف کھڑا ہونا پڑتا ہے. سر آپ نے جو ایف آئی آر کٹائی, آپ نے کہا اس کو گرفتار تو نہیں کر سکے, لیکن آپ کا مسئلہ کہیں رفع دفع ہو گیا, حل ہو چکا ہے کہ اب دوبارہ تو اس نے کوئی کوشش نہیں کی؟ نہیں جی, میں نے آپ سے بتایا کہ اس نے, مجھے ایک منسٹر کی کال آئی کہ ابراہیم صاحب کمپرومائز کر لیں, سینئر آفیسرز ہیں, اسٹیبلشمنٹ سے بھی ہیں, فوج سے بھی ہیں, اتنے تعلقات ہیں جی. انہوں نے تو آگے برگیڈیئر اور بڑے بڑے افسر رکھے ہوئے ہیں, اتنے تعلقات ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. میں نے کہا جی میں کیوں کروں, معافی مانگے قوم سے, لوگوں سے, اور آئندہ توبہ کریں, میں معاف کر دوں گا, مجھے کیا مسئلہ ہے. لیکن ایسا نہیں ہوگا, کسی کے پریشر میں نہیں آئیں گے جی. کھڑے ہیں, اللہ کا ساتھ ہے انشاءاللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے غریب عوام کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. ہماری شاید اس کاوش سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید کسی غریب کا حالات بہتر بھلا ہو جائے. اگر ایک بندے کا بھی بھلا ہو جاتا ہے نا تو میری یہ کامیابی, ہمارا مقصد پورا ہو جاتا ہے, آپ کا مقصد پورا ہو جاتا ہے جی. اور ہمیں کھڑا ہونا چاہیے جی, مشکل نہیں ہے, یہ ملک ہے تو ہماری عزت ہے. ایسے لوگ آتے رہتے ہیں, ان کی کوئی عزت نہیں ہوتی. جی بالکل, آپ نے میاں ابراہیم صاحب کی گفتگو سنی کہ واقعی پاکستان میں ہر انسان اپنی جگہ پر مافیا بن چکا ہے. اور اگر آپ یہاں پر مالک مکان کی بھی بات کریں, کرایہ داروں کے لیے وہ بھی ایک مافیا ہے کہ اگر آپ ایک دن کرایہ لیٹ کر دیں, کوئی اور وجہ ہو, تو وہ بھی آپ کو گھر سے نکالنے کی دھمکیاں دیتا ہے, اور غریب آدمی اس کے خلاف بھی کھڑے نہیں ہو سکتا, ہر مہینے کا کرایہ دیتا ہے. تو صرف بات یہ کہ شعور کی, پاکستان میں تو شعور نہیں, اور دوسرا یہ کہ پولیس کا ڈر, خوف اتنا ہے کہ ایف آئی آر بھی کٹانے جائے کوئی ہماری نہیں کاٹتا جب تک ریفرنس نہیں ہوتا. پولیس کو بھی اپنا رویہ پاکستان کی عوام کے لیے ٹھیک کرنا چاہیے. علاقے کے ایم پی اور پولیس سے تعلقات یہ لوگ بنا لیتے ہیں اور پاکستان کی عوام کو کٹ پتلی کی طرح استعمال کرتے ہیں. یہ میاں ابراہیم صاحب کی اگزامپل ہمارے لیے بہت بڑی اگزامپل ہے کہ ہمیں سیکھنا چاہیے, اور پیر مسعود جیسے لوگوں کو بے نقاب کرنا چاہیے. کتنا ڈریں گے, کب تک ڈرتے رہیں گے, اور ڈر ڈر کر جیتے رہیں گے. اور وہ کہتے ہیں کہ ایک دیا جلانے سے روشنی ہوتی ہے, چھوٹی چھوٹی روشنیاں کرنے سے امید کی کرن نظر آ جائے گی. اور انشاءاللہ ان لوگوں کے خلاف جہاد ہر انسان کو پاکستان میں کرنا چاہیے. ایٹ لیسٹ کہیں نہ کہیں آپ نے اپنے حصے کا فرض پورا کر دیا. آپ کے ضمیر پر کوئی بوجھ نہیں ہوگا کہ میں نے اپنے لوگوں کے لیے, اگر مجھ پر برا وقت ہے کل کو کسی اور پر بھی آ سکتا ہے, کوئی اور اس مشکل وقت سے بچ سکے اور ایسے لوگوں سے بچ سکے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.